مزرق بہ اتنی گواہی تھی رات نہ رش اتنی نہ رش اتنی گواہ لگ لکھا ہونا چاہیے پرانا ادھر رخ رکھ کر کے نماز پڑھتے سی اس سائڈ پھر فشتہ آیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انہوں نے اللہ تعالیٰ کا پیغام بچایا پھر اور رخ سے دا ادھر ہو گیا ہے ہوں جیسے ہوں اِسے رخ کر کے نماز پڑھتے ہیں ٹھیک ہے پرانا جا رخ سا وہ آ ہوں سا ادھر رخ کر کے نماز پڑھی جانی سی مسجد قبا پرانا رخ آ